السلام علیکم ناظرین، آج میں آپ حضرات کو دواء المسک معتدل کے بارے میں بتاؤں گا۔ دواء المسک معتدل یہ ہر کمپنی بناتی ہے، ہمدرد، ریکس، دہلوی، طبیہ، نیوشما ہر کمپنی بناتی ہے اور الحمدللہ اس کا بہت اچھا رزلٹ ہے۔ یہ کس چیز کی دوا ہے تو میں آپ کو اس کے بارے میں بتا دوں کہ دواء المسک معتدل جواہر والی دل کو طاقت دیتی ہے، دل کی بے ترتیب حرکات کو اعتدال پر لاتی ہے، عام جسمانی کمزوری کو دور کرتی ہے، غشی یعنی چکر آنا، خفقان، مالی خولیہ، گھبراہٹ، وجع الصدر یعنی سینے میں درد ہو اور بیماریوں کے بعد کی کمزوری میں مفید ہے۔ دوران خون کو تیز کرتی ہے اور خون کی پیدائش بڑھاتی ہے، جگر اور معدے کو بھی طاقت پہنچاتی ہے۔ اب اس کے ترکیب استعمال کے بارے میں بات کریں تو ترکیب استعمال اس کا یہ ہے کہ 3 گرام سے 6 گرام تک صبح اور شام 200 صبح اور شام 25 ملی لیٹر عرق ماء اللحم خاص یا 250 ملی لیٹر دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ غشی اور دل کی کمزوری میں جواہر مہرہ 1 ٹکیا کے ساتھ، اور معدہ اور جگر کی کمزوری میں 25 ملی لیٹر عرق ماء اللحم خاص کے ساتھ استعمال کریں اور اپنی دعاؤں سے اس ناچیز کو نوازے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔